Tune in to Sports 360 with Ahmad Hamad. بین الاقوامی سطح پر پاکستان نے ایک اور تاریخی اعزاز حاصل کر لیا ہے. برطانیہ میں ہونے والے شوٹنگ چیمپئنشپ 2024 میں پاکستان نے بڑی کامیابی حاصل کر لی ہے. 3 to 8 September تک برطانیہ کے لیجنڈری بسلی رینج میں لانگ رینج شوٹنگ چیمپئنشپ منعقد کی گئی, جس میں 18 ممالک کے تقریباً 160 عالمی معیار کے شوٹرز نے حصہ لیا. چیمپئنشپ کے دوران پاکستان کی جانب سے 18 شوٹرز کے دستے نے نمائندگی کی. پاکستان ٹیم نے 3 gold, 4 silver, and 4 kansi کے تمغوں کے ساتھ شاندار کامیابی حاصل کی. گولڈ میڈل جیتنے والوں میں جنید خٹک اور احمد جاوید شامل تھے. ایف ٹی آر کیٹیگری میں پاکستان ٹیم نے انفرادی تمغوں کے متعدد انعامات جیتے. پاکستان نے چیمپئنشپ کے مجموعی ٹاپ 10 میں 3 پوزیشن حاصل کرتے ہوئے ٹاپ انفرادی شوٹرز میں بھی نمایاں پرفارمنس دکھائی. Keep on watching Sports 360 with Ahmad Hamad for latest news, views and interviews of sports personalities from around the world.